اصل میں اسے سائن کر دیے ادھر سے خواتین کی طرف سے کسی کا ہے تو سگنیچر مانگ لیے اپنے لوگوں سے ممبر شپ نہیں بنوا ممبر شپ کارڈ سے ہم نے لوگوں نے سائن کرا یہ خاتون پاکستان تحریک انصاف کے مدد بننے کے لیے لائن بنائی ہے یہاں سے کارڈ بنوائیں پھر سائن کروائیں سائن نہیں کروائیں گے آپ تھوڑا اس سائڈ ہو جائیں کارڈ بنوائیں اس سائڈ پر سائن کروائیں اس سائڈ ہو جائیں یہ خاص دونوں سائڈ اینٹری کریں ہمارے پاس بھی اینٹری ہے وہاں سے بھر کے پراپر جس کو سائن والا سد عمر کے چاہیے یہاں سے بھروا کے لیے ہاں پورا پورا نمبر دونوں سائڈ لکھیے گا ہاں دونوں سائڈ نمبر لکھیے کارڈ بن گیا تو جگہ خالی کرتے جائیں اس پہ سائن کروا لیں گے یہ بل ہے کارڈ پھاڑ کے دے سائن کریں